लंदन में एक पाकिस्तानी फैमिली को 18 साल के लिए सिर्फ इस वजह से जेल भेज दिया गया है कि उन्होंने अपने गे लड़के की शादी एक पाकिस्तानी लड़की के साथ की थी, लेकिन उस लड़की को नहीं बताया था, जबकि उसको तलाक भी नहीं देते थे, घर में होस्टेज करके रखते थे। फिर हुआ क्या, उस लड़की ने क्या क्या ऐसे जुल्म बर्दाश्त किए कि जिसकी वजह से वहां लंदन के जज ने ये जो सास ससुर शोहर और नंद इनको सख्त तरीन सजाएं सुना दी हैं और अभी ये जेल की सलाखों के पीछे हैं। अच्छा, अब बात करते हैं इस जो शोएब अरशद लड़का है, इसकी एज थी उस वक्त तकरीबन 19 साल और इसकी शादी पाकिस्तान में एक लड़की के साथ होती है जिसकी एज थी 22 साल। दोनों की शादी हो जाती है। शादी होके फिर ये अपनी दुल्हन को लेके इंग्लैंड चले जाते हैं। इंग्लैंड जाके वो लंदन में रहना शुरू कर देते हैं। वहां जाके लड़की को पता चलता है कि मेरी जो हस्बैंड है, ये मैं फील कर रही हूँ कि इसकी जो है ना वो दिलचस्पी एज अ खातून एज अ वाइफ मेरी निस्बत कम है, जबकि ये लड़कों की तरफ रागब है। दूसरे लफ्ज़ों में आप ये कह लें कि वो शादी के काबिल नहीं था, बीवी के हकूक अदा करने के काबिल नहीं था। इस लड़की ने शर्म के मारे चुप इख्तियार की और 17 माह तक उस घर में रही। 17 माह, 1 साल और 5 महीने तक उस घर में रही। इस दौरान उसके घर वालों ने उस पर बहुत ज़्यादा जबर भी किया और ना कभी उसको खर्चा दिया जाता था, ना ही उसको बाहर निकलने की आज़ादी थी, ना ही वो अपने घर वालों से चैट कर सकती थी, बात कर सकती थी। और यहाँ तक कि उस लड़की ने कोशिश की कि किसी तरीके से मुझे यहाँ पर बेशक जो पाकिस्तानी कम्युनिटी है उनके साथ ही राब्ता हो जाए और मैं अपना दुखड़ा उनको सुना सकूं और कहूं कि मुझे इस फैमिली से आज़ाद करवाया जाए, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ऐसा ना हुआ और वो लड़की जो है ना वो 17 माह तक उनके घर में रही। इस दौरान लड़की ने अपने जो शोहर है उसकी चैट भी पढ़ ली, जिसमें वो अक्सर जो गे नौजवान थे उसके दोस्त या उसके जो करीबी हल्के उनके साथ कह रहा था कि जी घर वालों को पता नहीं है कि मैं गे हूँ और मेरी उन्होंने शादी कर दी है, अब अगर मैं शादी छोड़ता हूँ तो फिर उनको पता चल जाएगा घर वालों को, अगर नहीं तोड़ शादी जो है ना वो निभाने की कोशिश करता हूँ तो बीवी मेरे साथ नहीं रह रही। तो ये सारी स्टोरी जो है ना वो अपने गे दोस्तों को ऑलरेडी बताता था, इसलिए लड़की को कंफर्म हो चुका था कि ये लड़का गाल पे ढोल पे बजा रहा है, लेकिन ना मुझे छोड़ रहा है कि मेरे घर वालों को पता चल जाएगा। और भर ये सिलसिला चलता रहा यहाँ तक कि लड़की ने एक मौका ऐसा भी आया कि जो इंजन ऑयल होता है ना वो भी पी लिया ताकि जिंदगी का ही जो है ना वो खात्मा हो जाए, जान छूट जाए ऐसी जिंदगी से जिसमें सिर्फ कैद और ये नाम की एक शादीशुदा औरत है और नाम की एक यूके में रहने वाली लड़की है। तो भारत इस दौरान इसकी हालत बिगड़ गई। तो इनका कहना मुबैना तौर पर जो सास थी जिसका नाम नबीला था, उसकी एज तकरीबन 51 साल है, उसने अपने हस्बैंड अरशद सदीक उसको कहा कि आपने किसी किसी एम्बुलेंस या रेस्क्यू वालों को नहीं बुलाना, क्योंकि अगर वो रेस्क्यू वाले यानी एम्बुलेंस वाले हमारे घर आएंगे जो हमारी बहू को देखने के लिए तो सीधा साधा पुलिस का केस बन जाएगा। तो हम नहीं चाहते, क्योंकि जब पुलिस इन्वेस्टिगेशन होगी तो ये लड़की सारा कुछ पुलिस को बता देगी कि इसके साथ असल में हुआ क्या है और किस किस किस्म की ये मुसीबतें इस घर में बर्दाश्त कर रही है। लिहाजा ये भी एक बहुत बड़ा रिस्क था कि उस लड़की जो ना उसकी जान पे बनी हुई थी, लेकिन ये उसको मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए बिल्कुल कहीं नहीं भिजवा रहे थे। खुदा करके वो लड़की की जान बच गई और फिर उसके बाद जनाब वही कहते कि रोज का स्यापा, वो फिर भी जान नहीं छूटी। उसके बाद उस लड़की को एक तरकीब सूझी, उसने कहा कि मैं ये घर में एक अफवाह या एक झूठ मूठ का बहाना करती हूँ कि मेरी एक दोस्ती है पाकिस्तानी नौजवान से, मेरा एक पाकिस्तान में नौजवान है, बॉयफ्रेंड है, मेरा यार है, दोस्त है, तो ताकि ये जो मेरी सास मेरा हस्बैंड मेरा ससुर है ये मुझको शर्म के मारे गुस्से में आगे कहेंगे कि जी तू तेरी ये जुर्रत, तूने पाकिस्तान में यार रखा हुआ है, चल भाग तुझे पाकिस्तान भिजवाते हैं। तो इस तरह इस लड़की की जान छूट जाएगी। ये लड़की ने ड्रामा किया था, वो बिल्कुल ऐसी नहीं थी कि उसकी कोई जो दोस्तियां थी, अगर होती भी तो उसको क्या जरूरत थी अपने ससुराल वालों को बताने की। लिहाजा उसने ड्रामा के तौर पर अपनी जान छुड़ाने के लिए ये भी ड्रामा किया कि जी पाकिस्तान में मेरा बॉयफ्रेंड है और मैं उसके साथ सेट हूँ, मैं तो यहाँ ये वो। तो उसके घर वालों ने फिर भी उस पर बहुत तशद्दुद किया, लेकिन इसकी जान नहीं छोड़ी, इसको तलाक नहीं दी, इसको इसके घर वालों के हवाले नहीं किया। अब मुझे नहीं समझ आ रही
کہ لڑکا بھی نہیں راضی اس لڑکی کے ساتھ, گھر والے اس کو بیپنا مجبور کر رہے ہیں کسی گھر میں رہو. ایسا آخر کیا مصیبت آن پڑی تھی. میرا خیال ہے کہ جب انسان کا برا وقت آتا ہے تو سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ختم ہو جاتی ہے, اور انسان وہ حرکتیں کرتا ہے کہ جس سے وہ ہر قدم اپنے آپ کو مشکل میں پھنسانے کے لیے اٹھاتا ہے. کوشش وہ یہی کرتا ہے کہ یہ کر لوں گا تو یہ ہو جائے گا, لیکن ایسا نہیں ہوتا, کیونکہ ہوتا وہی ہے جو قدرت کو منظور ہوتا ہے. بہرحال اس کے بعد پھر جناب اس لڑکی کو خرچہ تک نہیں دیا جاتا تھا, اس کے بینک اکاؤنٹس تک نہیں بنائے گئے تھے تاکہ کسی طریقے سے اس کا باہر نکلنا لین دین بند کر دیا جائے. اس کے بعد پھر یہ ہوا کہ جو اس کا ہسبینڈ تھا, اس کا سسر, اس کی ساس اور اس کی نند, اس کا ایک دیور, یہ سارے لوگوں کو جو ہے نا وہ پراسیکیوٹ کیا گیا. وہاں پر جو ہے نا ٹرائل چلے, اور بڑی آپ کو پتہ نا کہ باہر کے ملکوں میں بڑی چھان بین کر کے اس کے بعد پھر کیسز کے فیصلے کیے جاتے ہیں. اور بالآخر فیصلہ ہو گیا کہ انہوں نے جو ظلم کیا ہے اپنی بہو کے ساتھ, اس کو ہاسٹیج رکھا ہے, اس کو مارا پیٹا, اس کو انسانی حقوق نہیں دیے گئے, اور اس کی دھوکے سے شادی ایک ایسے نوجوان سے کی گئی جو گے ہے. تو اب جناب ان کو 18 سال کے لیے جیل بھیج دیا گیا ہے, اور اب جیل کی سلاخوں میں یہ سزا کاٹنی شروع کر چکے ہیں. دوستو بہت سارے ایسے واقعات بیرون ملک ہوتے ہیں جس میں آپ سن کر حیران رہ جائیں گے کہ ایسے ایسے واقعے کہ جیسے پاکستان کے انتہائی بیکورڈ ایریاز میں ہوتے ہیں نا, ویسے باہر کے ملکوں میں بھی کچھ لوگ ایسے ہیں جو ایسے واقعات کرتے ہیں. بہو کو اس کا حق نہیں دیا جاتا. وہ یہی سمجھتے ہیں کہ جو بہو ہم پاکستان سے بیاہ کے لے کے آئے ہیں وہ ہماری غلام ہے, بھائی اس کو ہم یو کے لے کے آئے ہیں. ایسا نہیں ہے, یو کے میں اس کے حقوق ہیں. جو آپ کا حق ہے وہی اس کا حق ہے. جو آپ کھائیں پیئیں گے آپ کا فرض ہے کہ آپ اس کو بھی وہی دیں گے, ورنہ آپ کو پولیس پکڑ لے گی, کورٹ میں کیس چلا جائے گا اور آپ کو سزا ہو جائے گی. وہاں یہ نہیں دیکھا جاتا کہ یہ کب سے یو کے میں ہے, اس کے پاس پیسہ کتنا ہے, اس کی دولت کتنی ہے, اس کا بزنس کیا ہے. وہاں دیکھا جائے گا کہ جو تمہارے انڈر لوگ آتے ہیں, خواہ وہ آپ کا نوکر ہے, ورکر ہے, آپ کی بہن, بہو, بیٹی, ساس, کوئی بھی ہے, وہ سارے کٹہرے میں ایک سیکنڈ میں آ جائیں گے. اور اس کا پھر سزا انجام وہی ہوتا ہے کہ سزا, اور سزا پھر وہی کہ آپ جیلوں میں رہیں گے. نہ سفارش, نہ کسی ایم پی اے کا فون, نہ کسی ایم این اے کا فون, نہ ان نوٹاں کی کٹری ایس ایچ او نے دی تھی آخر جناب کیس بدل دے. وہ بھی کہے گا گل کوئی نہیں بھا جی, جو سب تھی جاؤ تہاڈا مقدمہ جی اسی چلان ہی کچھ اور پیش کر دیا گے. ایسا نہیں ہے, ٹھیک ہے نا. تو میں نے پچھلے دن بھی ایک سٹوری کی تھی, وہ بھی ایسی تھی ملتی جلتی, کہ ایک پاکستانی فیملی جو اپنی پاکستان سے بہو کو لے کے گئے, انہوں نے بھی بڑا ظلم و جبر جو ہے نا اس لڑکی پہ بیچاری پہ کیا, اور وہ بھی جناب اس کی حالت اس قدر ہوگی کہ آج بھی وہ لڑکی کھا پی نہیں سکتی. قومیں سے نکل آئی ہے لیکن وہ خوراک کی نالیوں کے ذریعے وہ کھاتی پیتی ہے. تو وہ ایک ڈفرینٹ سٹوری ہے, وہ بھی یو کے کی. تو بہت ساری ایسی ایگزامپلز ہوتی ہیں جن میں وہ اندھے بولے ہو کے نا فیملی والے تو ظلم کرتے رہتے ہیں. وہ ایک منٹ کے لیے بھی, حالانکہ انہیں پتہ ہوتا ہے کہ جو ہم کر رہے ہیں یہ غلط ہے, بالکل پتہ ہوتا ہے کہ یہاں کے قانون اور اللہ کے قانون کے مطابق دونوں طریقے سے یہ غلط ہم کر رہے ہیں, لیکن وہ پتہ نہیں کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں. کوئی بھی ایکس وائی زیڈ ہو, تاکہ وہ شاید کوئی جنگ جیتنا چاہتے ہیں, شاید انا کا مسئلہ بن جاتا ہے. پھر بہت سارے ایسے ہی واقعات ایسے ہو جاتے ہیں کہ جب لڑکیوں کو پتہ چلتا ہے کہ میرا ہسبینڈ جو ہے نا وہ میرا ساتھ نہیں دے رہا, یا میری ساس, نند وغیرہ جو ہے جوائنٹ فیملی ہے, مجھ پر تشدد ظلم کرتے ہیں, تو وہ لڑکیاں پھر بھاگ جاتی ہیں. امریکہ, کینیڈا, آسٹریلیا, یو کے, یورپ, بہت سارے ایسے ملک ہیں جہاں پر دلہن یعنی وائف یعنی بیوی وہ جناب گھر والوں کو چھوڑ کر بھاگ جاتی ہے, اور ان کو کوئی کنٹرول نہیں کر سکتا. اگر وہ نہیں رہنا چاہتی تو آپ اس کو مجبور نہیں کر سکتے, آپ اس کو زبردستی, آپ بے شک آپ کی بیوی ہے, آپ کے بچوں کی ماں ہے, لیکن اگر وہ نہیں رہنا چاہتی نہیں رہے گی, قانون اس کو پورا تحفظ دے گا. تو میرے پاس بہت سارے ایسے ایگزامپل, ایسے کومنٹس میں, میرا ٹک ٹاک اکاؤنٹ بھی ہے مسٹر بیگ, وہاں پر بھی لوگ بہت سارے جو ہے نا وہ لڑکیاں کمنٹ کرتی ہیں کہ اس طرح کس طرح ان کے ہسبینڈ جو ہے نا ان کو یہاں لے کے آئے, پھر اس کے بعد کیا ہوا, سیپریشن ہو گئی, یا وہ لڑکی بھاگ گئی اور اس نے کسی اور سے شادی کر لی, بلا بلا. اللہ تعالیٰ سب کو اپنی زبان میں رکھے, تمام کی عزتیں محفوظ رکھے. اس طرح کی جو سٹوریاں ہوتی ہیں, سچے واقعات ہوتے ہیں, اور وہ سنانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کسی کی تضحیق کرنا نہیں ہوتا, بلکہ یہ ہوتا ہے کہ جو لوگ بھی ایسی حرکتیں کر رہے ہیں وہ خدا را باز آ جاؤ. اللہ کی رسی بھی بڑی مضبوط ہے, اور یہاں کا جو باہر کے ملکوں کا قانون ہے نا وہ بھی بڑا مضبوط ہے, پکڑ لے گا. جہاں رہے کچھ نہیں, اورنگزیب کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.